अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं। थोड़ा सा लेट अपलोड होने की वजह थोड़ी सी मसरूफियत, टाइम ऊपर नीचे हो रहा था। जल्दी जल्दी से अब आप लोगों की खिदमत में शाम वाला जो वीलॉग है, इससे पहले कि वीलॉग की तरफ चलें, गुजारिश ये है कि आप लोग इसको सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट्स कर दें और कमेंट्स में अपनी कीमती राय जरूर आगाह करें। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है वो लोग इसको जो है वो बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों, ना चाहते हुए भी हामिद मीर साहब के बारे में बात करनी जो है ना वो बहुत जरूरी है, क्योंकि वो दिन ब दिन हामिद मीर साहब तो मैं क्या अल्फाज, एक बड़े मुख्तात अल्फाज में हामिद मीर साहब के बारे में मतलब जो भी होगा वो बात करेंगे। बट हामिद मीर साहब की बड़ी कार्रवाइयां शुरू से ही मतलब करते हैं। मीर साहब न जाने किस तासुब का शिकार हो गए हैं। वो बार बार इमरान खान, हुब्बे इमरान में हकायक को जरा उल्टा पुल्टा कर रहे हैं, दो मुखालिफ चीजों को एक साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। पहले तो वो इमरान खान की गिरफ्तारी के सोग में ताहाल मुब्तला है। अब मौसूफ मियां नवाज शरीफ और इमरान खान की तस्वीर लगाकर फरमाते हैं इन दोनों साबिक वज़ीर आज़म को अदालतों से सजा दिलवा कर नाअहल किया गया, दोनों बार जेल गए। क्या ये दोनों कभी सोचेंगे इनका सियासी एहतलाफ इंतकाम न बनता और ये आपस में लड़ कर कमजोर न होते तो आज हालात कुछ मुख्तलिफ होते। दोस्तों, कोई मीर साहब को हुब्बे इमरान की ऐनक उतार कर सोचने की जुर्रत दे तो पता चले कि दोनों नहीं, सिर्फ इमरान खान को सोचना चाहिए। नवाज शरीफ से इमरान खान का मुवाजना बनता ही नहीं है। नवाज शरीफ ने तो हमेशा वफादारी का मुजाहरा किया, मैच्योर सियासतदान का सबूत दिया, हर मुल्की मुफाद के फैसले पर इमरान खान को साथ बैठने की इतला दी, लेकिन इमरान खान ने बदले में नवाज शरीफ को कमजोर करने की कोशिश की, साजिशें की, धरने दिए, नवाज शरीफ के बनाए सी पैक को कमजोर किया, चीनी सदर का दौरा मंसूख कराया। नवाज शरीफ ने फिर भी दरगुजर किया, आगे बढ़े, लेकिन इमरान खान ने जेल में डाल दिया। फिर भी चैन ना आया तो 3 साल अपने दौरे हुकूमत में एक जिन्नर बनकर नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जेल में हर मुमकिन अजियत देने की कोशिश की। नवाज शरीफ को जहर तक दिया गया। मरियम नवाज को बाप के सामने गिरफ्तार करवाकर अना की तस्कीन ना मिली तो तमाम लीगी क्यादत को जेल में डाल दिया। इमरान खान को वक्त की मार पड़ी तो अपने भी साथ छोड़ गए, लेकिन नवाज शरीफ की हुकूमत ने आखिरी वक्त तक इमरान खान को साथ बैठने की दावत दी, समझाया कि सियासतदान एक दूसरे के साथ बैठकर मसाइल हल कर सकते हैं, आखिरी मौका दिया। लेकिन इमरान खान ने सियासत में प्रॉक्सी का इस्तेमाल किया, आखिरी वक्त तक सियासतदानों से बातचीत को हराम करार दिया, हुकूमत जाने के बाद सिलेक्टेड बनने को तरजीह दी, यानी चोर रास्ता इख्तियार करने को तरजीह देता आया। नवाज शरीफ को असूलों पर डट जाने की सजा मिली, इमरान खान को जमहूरी इक्तदार तोड़ने पर भुगत रहा है, हकीकी जराइम की सजा मिली है। मीर साहब, आप डंडी मारने में कोई कसर नहीं छोड़ते। इमरान खान के जराइम साबित शुदा है। इमरान खान के अपने साथी वादा माफ गुआ बन रहे हैं, अपने साथी इमरान खान की चोरी की गवाहियां दे रहे हैं। नवाज शरीफ के साथी साथ खड़े हैं क्योंकि नवाज शरीफ ने चोरी नहीं की, इमरान खान ने बीवी समेत मुल्क को लूटा है, इसलिए भुगत रहा है कि आप मेहरबानी यहां जमहूरियत का अला करें। अब जरा हामिद मीर साहब को छोटा सा नहीं, छोटी सी चीज अगर मैं समझा दूं ना, अगर हामिद मीर साहब इज्जत और रिस्पेक्ट के दायरे में रहते हुए, हामिद मीर साहब मैं आपसे मुखातब हूं, जब नवाज शरीफ को जेल में पहले दिन लेके गए होंगे तो क्या कहा होगा कि जी क्या नाम है आपका? नवाज शरीफ जी, मोहम्मद नवाज शरीफ। बाप का क्या नाम है? मोहम्मद शरीफ जी, मियां मोहम्मद शरीफ जी। किस जुर्म में आए हैं? जी बेटे से तनहा ली थी और वो गोशवारों में बेटों से तनहा ना लेने की सजा में आया हूं। ये जुर्म था नवाज शरीफ का। अकल के अंधे हामिद मीर, बेटे से तनहा गोशवारों में ना लिखने का, क्योंकि तनहा नहीं ली थी इसलिए लिखी भी नहीं थी, अगर ली होती तो लिखता तो यहां पर ना होता। ये जुर्म है, इस जुर्म में जेल में आया हूं। दूसरी तरफ आपके प्यारे इमरान खान साहब से जब सवाल किया गया, नाम खाली इमरान, ना न्याजी बोलिया ना खान बोलिया, इमरान, बाप का नाम इकरामुल्ला, किस जुर्म में आए हो? घड़ी चोरी की सजा में आए हैं। सरकार घड़ी चोरी की सजा में गए हैं, तो नवाज शरीफ को और इमरान को मिलाने से पहले कम से कम इतना सोच लो कि नवाज शरीफ किस जुर्म में गया था, क्यों बनाया था पनामा? क्योंकि कोई जुर्म नहीं मिला था नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ को जमहूरियत आगे बढ़ाने, मुल्क को तरक्की देने और जनरलों को और दूसरे लोगों को वो कुछ ना देने वो जो चाहते थे, इसलिए भेजा गया था। और इमरान खान को कोई जमहूरियत बचाने के लिए नहीं, कोई मुल्क की खातिर नहीं, कोई बहुत बड़ी कुर्बानियों की खातिर नहीं, इमरान खान को इसलिए जेल भेजा गया, वो चोरी करते हुए पकड़े गए हैं। घड़ी चोरी अपने मुंह से कल माना है वो जेल में। तो हामिद मीर साहब, खुदा का खौफ करें, निकले इससे। छोटे छोटे बच्चों से बेइज्जती मत करवाएं। यूरोप में बैठे हुए मुस्लिम मुल्कों में जो लोग आपकी मां बहन एक करवा रहे हैं उनसे बचें, एहतियात करें। बड़ा नाम है आप, बड़ी खिदमत हो सकती है आपकी। आप जिन जर्नैलों को आज बुरा कह रहे हैं, उन्हीं जर्नैलों ने आपको बनाया सारा कुछ है।
اگر وہ جرنیل نہ ہوتے, آپ اسامہ بن لادن سے نہ ملتے تو اتنے بڑے صحافی کبھی نہ زندگی میں بنتے. آج جن کو آپ صبح شام روتے ہیں, کل تک آپ کو کہتے تھے کہ عمران خان کو پکڑے, اور جب پکڑ لیا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نواز شریف کے لیول کا لیڈر کا ہے. ایسا نہیں ہے حامد میر صاحب, کچھ تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھیں. آپ نے ابھی تو آپ کی کلاس ایک اور ہونی ہے, جو آپ غریب مزدوروں کے لیے, آپ اپنے سیٹھوں کے لیے غریب مزدوروں کے حق میں آتا ہوا جو بل ہے آپ نے تبدیل کروایا ہے. خیر ہے نہیں. اب ذرا عمران خان کے کیسز کی اپڈیٹ چیک کر لیتے ہیں. 2 دن سے بتا رہا ہوں عمران خان کے خلاف ابھی کیسز کی تکمیل کا آغاز ہوا ہے, ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے. آج سلیم صافی نے بھی اس عمل کی تصدیق کی ہے. صافی صاحب نے لکھا ہے کہ توشہ خانہ کی لوٹ مار ہم سب کے تصور سے بہت بڑی ہے. الیکشن کمیشن اور ایڈیشنل سیشن جج نے صرف ایک جز کا فیصلہ کیا. اصل پارٹی تو احتساب عدالت میں شروع ہوگی. توشہ خانہ کے سلسلہ میں کہاں کہاں قانون کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں. یہ خالی گھڑی والے کیس میں ہوئی ہے, ابھی پتہ نہیں کیا کیا نکلنا ہے سرکار. یعنی نیب توشہ خانہ ریفرنس کی بھی فائل کرنے والا ہے. اب نیب کورٹ میں توشہ خانہ کیس بھی چلے گا اور وہاں ان ساری چوریوں کا حساب بھی ہوگا. بتایا گیا ہے کہ حرم کے اندر واقع شاہی مہمان خانے میں عمران خان اور ان کی اہلیہ کو ایک عرب امیر کی طرف سے 2 گھڑیاں اور نیکلس تحفے میں ملے. وفد کے دوسرے لوگوں کو بھی گھڑیاں ملی, لیکن توشہ خانے میں ان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اس بات کی تصدیق وفد میں شامل لوگ بشمول حافظ طاہر اشرفی سے کی جا سکتی ہے. ایسے نہیں کہا جاتا کہ توشہ خانہ عمران خان کی سیاست کرے گا. توشہ خانہ سیاست ختم کرتا ہوا پایا جا رہا ہے. عمران خان کی گرفتاری کا ایک اور اخبار کا پتہ چلا ہے. جس وقت عمران خان کی گرفتاری ہو رہی تھی, پولیس افسران گرفتار کر رہے تھے, پنگی پیرنی اس وقت افسران پر دم درود پڑ رہی تھی, اونچی آواز میں پڑھی جا رہی تھی, انہیں ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کر رہی تھی. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ پولیس افسران کو بد دعائیں دیتے ہوئے پائی گئی ہیں. اندازہ کریں, محترمہ عمران خان کو ڈرا کر فیصلے کراتی رہی, ویسے ہی پولیس والوں کو ڈرانے کی کوشش کی جاتی تھی. لیکن اب دم درود نہیں, اب صرف حساب کتاب ہوگا. اندازہ کریں کہ وہاں پر بھی عمران خان صاحب کے سامنے ان کو متاثر کرنے کے لیے بیچارے پولیس افسروں کو ڈرانے کی کوشش کر رہی ہوں گی. کیا البلال جل جلال تو پتہ نہیں کیا کیا پڑھتی رہی ہوں گی. لیکن وہ عمران خان صاحب ہی جو آپ کی محبت میں گرفتار تھے اور آپ کی ہر بات کو مان لیتے تھے اور ڈر جاتے تھے, آپ کے مطابق فیصلے کرتے تھے. پولیس والے کس سے ڈریں گے؟ آپ کے دم درود سے ڈریں گے؟ ایک جیلی پیرنی ہے, جیلو جادو گھرنی سے ڈریں گے؟ اور فراڈ سارا سامنے آ چکا ہے. جتنی آپ پیرنی ہیں, جتنے آپ دم درود کرتی ہیں, وہ بھی سامنے آ رہا ہے. اپنے جس طرح عمران خان نیک بنا ہوا نا آج کل, اسی طرح آپ بھی نیک بنی ہوئی ہیں. اگر عمران خان کی جوانی دیکھیں تو اف اف کر اٹھیں, اور اس طرح آپ کی جوانی دیکھیں تو لوگ اف اف کر بیٹھیں. لیکن خیر کوئی بات نہیں, موجے کریں جتنی کرنی ہے آپ نے. جائیں واپس اپنے گھر. عمران خان صاحب اپنے گھر چلے گئے, آپ اپنے گھر جائیں, تو ادھر تے میں ادھر. خیر نہیں ہو, عمران خان جیل سے بیٹھ کر شاہ محمد قریشی کا پتہ کاٹ دیا, کیونکہ عمران خان جانتا ہے شاہ محمد قریشی 2 نمبر ڈبہ پی رہا ہے, اس کی منجی ٹھکنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گا. عمران خان نے جیل میں اپنے وکیل کے ذریعے پوری پارٹی کو پیغام بھجوایا ہے, قریشی کا کوئی حکم نہیں چلے گا, تمام فیصلوں کی منظوری جیل سے دوں گا. نیازی نے کہا ہے کہ وہ ایک بندہ نہیں بلکہ کور کمیٹی فیصلے کرے گی, کور کمیٹی کا ہر فیصلہ بھی منظور کروں گا, میں چیئرمین ہوں, رہوں گا, مجھے وکلا کے ذریعے فیصلوں کا بتایا جائے گا اور پھر میری منظوری کے بعد آگے بڑھا جائے گا. اب اندازہ کریں کہ عمران خان کتنا ڈرا ہوا ہے کہ رہی صحیح پارٹی بھی کوئی باقاعدہ طور پر تباہ نہ کر دے, اور قریشی پر بھروسہ نہیں کر رہا. دوسری طرف آج قریشی نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ پارٹی کو اب ہم چلائیں گے. انہوں نے بتایا کہ اسد عمر نے پارٹی چھوڑی نہیں, وہ رابطے میں ہے, ان سے فائدہ لیں گے. یعنی قریشی صاحب مستقبل کا منظرنامہ پیش کر رہے ہیں. قریشی اور اسد عمر پارٹی چلائیں گے اور نیازی صاحب کا پتہ صاحب. اب نیازی صاحب کچھ بھی کر لیں, نیازی صاحب گھما کے ادھر سے پکڑیں, نیازی صاحب گھما کے ادھر سے پکڑیں, پتہ تو کٹا جانا ہے. عمران خان کے ساتھ کون رہ جائے گا؟ عمران خان کے ساتھ وہ رہ جائیں گے جن کے عمران خان کے ساتھ بالکل ڈائریکٹ ذاتی نوعیت کے تعلق ہیں, جو عمران خان سے محبت کرتے ہیں. بہت سارے لوگ ہوں گے نا جی, کوئی ایم این اے 2-4 ہوں گے, کوئی 2 ایم پی ہوں گے. اب یہ پختونخوا والے جو ہمارے کے پی والے بھائی ہیں, ان کی عمران خان سے اپنی اپنائیت ہے, اپنا ایک رشتہ ہے, اپنا ایک تعلق ہے. جیسے کہ مراد سعید کا عمران خان صاحب سے ایک اپنا رشتہ ہے, وہ سیاست سے ہٹ کر بھی رشتہ ہے, تو اس میں وہ عمران خان کو نہیں چھوڑ سکتے. اس طرح کے 2-4 لوگ اور ایسے بھی ہوں گے. باقی جو ہیں وہ ڈیفینیٹ اگر انہوں نے سیاست کرنی ہے اس ملک میں تو وہ ملک مخالف سیاست تو نہیں کر سکتے. تو ان کو اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کی چھتری کے نیچے جمع کر کے دے دیا جائے گا, یہ چلائیں جی آپ. اگر عمران خان اندر جیل سے بیٹھ کے فیصلہ کرتا تو کون فیصلہ مانے گا؟ کون سی کور کمیٹی؟ کور کمیٹی بھی باہر بیٹھوں گی مانے گی. اور دوسری چیز باہر کے مشکل وقت میں جو پارٹیاں اپنے لیڈروں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں, وہ پارٹیاں ہوتی ہیں جن کے ساتھ لیڈر بھی کھڑا ہوتا ہے. یہاں پہ لیڈر تو خود اندر مزے سے لیٹا ہوتا تھا اور پارٹی باہر مار کھا رہی ہوتی تھی. تو اس لیے اگر آج لیڈر اندر مار کھا رہا ہے تو باہر پارٹی بھی انجوائے کر رہی ہے. یہ
قدرت کا پہیہ ہے جو ایسے ہی چلتا ہے دوستو. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں. جانے سے پہلے صرف اتنا بتا دوں کہ ذرا چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور اس میں پریس کر دیں جو بیل آئیکن ہے تاکہ جلدی آپ تک پروگرام پہنچ سکے. لائک کریں اور کمنٹس کریں. کیا شاہ محمود قریشی عمران خان کی پارٹی پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ اس سوال کا جواب ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں ملاقات ہوتی ہے.